अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। एक नई बुक समरी के साथ खुश आमदीद। लाहौर की पुरानी गलियों में दो बचपन के दोस्त रहते थे, फहद और सलीम। दोनों एक ही स्कूल में पढ़े, एक ही मोहल्ले में खेले, मगर वक्त के साथ इनके सोचने के अंदाज में फ़र्क आ गया। फहद हर बात पर गौर करता, दलाइल मांगता, खुद तहकीक करता और जल्दी किसी नतीजे पर नहीं पहुंचता। वो कुरान की ये आयत हमेशा याद रखता, अफला ततफक्करून, क्या तुम गौर नहीं करते। जबकि सलीम जज्बाती था, जो सुने फौरन मान लेता और अक्सर सोशल मीडिया की बातों को सच समझ बैठता। एक दिन शहर में ये अफवाह फैल गई कि एक नई वैक्सीन मुतारफ करवाई गई है जो कि हराम है और उसे लगवाना ईमान के खिलाफ। सलीम ने फौरन ये बात मान ली और सबको कहने लगा, ये यहूदी साजिश है, इसे लगवाना हराम है। मगर फाद रुक गया। उसने कहा, चलो जरा जय्यद उलमा साहिबान के बयानात पढ़ते हैं और WHO की रिपोर्ट भी देखते हैं। दीन तहकीक का नाम है, न कि अंधा यकीन। कुछ दिनों बाद सच सामने आया, वैक्सीन बिल्कुल हलाल थी और उलमा ने भी इसकी तस्दीक की थी। सलीम शर्मिंदा हुआ। फाद ने सिर्फ इतना कहा, दीन ने हमें सीखने और सोचने का हुक्म दिया है, न कि सिर्फ सुनने और फैलाने का। वक्त गुजरा, तालीम मुकम्मल होने के बाद दोनों को एक मल्टीनेशनल कंपनी में इंटरव्यू की कॉल आई। सलीम ने इंटरव्यू की तैयारी किए बगैर सिर्फ ये सोचा, बस किस्मत अच्छी हुई तो हो जाएगा। जबकि फाद ने तहकीक की, कंपनी के बारे में मुमकिन सवालात और अपनी कमजोरियों पर भी काम किया। नतीजा, फाद को जॉब मिल गई और सलीम ने अफसोस से कहा, यार तुम तो खुशकिस्मत हो। फाद मुस्कुराया, ये किस्मत नहीं, क्रिटिकल थिंकिंग और तैयारी का फल है। एक दिन जुम्मा की नमाज के बाद एक मौलवी साहिबान ने जोर देकर कहा, जो टीवी देखता है वो दोज़खी है। सलीम गुस्से में आ गया। वो जुम्मा के फौरन बाद घर आया और अपने छोटे भाई का टीवी तोड़ दिया। मगर फाद ने सोचा, क्या यह बात कुरान और हदीस से मुताबिकत रखती है या ये सिर्फ ज़ाती राय है। इसने दारुल अफ्ताह से फतवा मंगवाया, जिसमें लिखा था, अगर कोई टीवी को अच्छी नीयत से इल्म हासिल करने के लिए या तफरीह की हद में इस्तेमाल करे तो वो नाजायज़ नहीं। सलीम को फिर अफसोस हुआ। अब वो आहिस्ता आहिस्ता फाद से सीखने लगा था। फाद की तनकीदी सोच यानी क्रिटिकल थिंकिंग ने इसे कामयाबी, सुकून और सच्चाई दी। इस्लाम बार बार कहता है, कुल हातू बुरहानकुम इन कुंतुम सादिकीन, कहो अपनी दलील लो अगर तुम सच्चे हो। यही तनकीदी सोच है, यानी क्रिटिकल थिंकिंग। दलील मांगना, तहकीक करना और अंधी तकलीद से बचना। दोस्तों, आज इस किताब पर हम नज़र डालेंगे। इसका नाम है थिंकिंग क्रिटिकली। मुसन्नफ़ हैं जॉन शेफी। आगे बढ़ने से पहले किताब और मुसन्नफ़ के बारे में अहम मालूमात आपके गोश गुजार करता चलूँ। सोचो मगर दिल से भी और दिमाग से भी। जब दुनिया जज्बात, सोशल मीडिया और अफवाहों के तूफान में बह रही होती है, तब एक किताब हमें थाम कर कहती है, ठहरो, सोचो, सवाल करो। एक ऐसी किताब जो सिर्फ दिमाग को नहीं जगाती बल्कि दिल और ज़मीर को भी झंझोड़ती है। ये किताब हमें सिखाती है कि कैसे हर बात को परखा जाए, हर दलील को जांचा जाए और अपनी सोच को आज़ाद किया जाए। ये सिर्फ क्या सोचना है नहीं बताती, बल्कि कैसे सोचना है ये कमाल भी सिखाती है। जॉन एक एजुकेशनिस्ट, फिलासफर और राइटर हैं जिन्होंने अपनी ज़िंदगी क्रिटिकल थिंकिंग को आम करने में के लिए वक्फ कर दी। वो अमेरिका में कई यूनिवर्सिटियों में पढ़ा चुके हैं और हज़ारों तलबा को सोचने का हुनर सिखा चुके हैं। इनका अंदाज़े तहरीर सादा मगर दिल पर असर करने वाला है। वो सिर्फ बात नहीं करते, दिमाग खोलते हैं। ये किताब अमेरिका के दर्जनों यूनिवर्सिटियों में ज़रूरी निसाब का हिस्सा है, क्योंकि तनकीदी सोच वहाँ तालीमी कामयाबी की बुनियाद समझी जाती है। हर नए एडिशन में जदीद दुनिया के मसाइल शामिल किए गए हैं, जैसे मीडिया, फेक न्यूज़, सोशल प्रेशर्स और अखलाकी कशमकश। जॉन शेफी ने क्रिटिकल थिंकिंग कम्युनिटी की बुनियाद रखी। ये एक आलमी नेटवर्क है जो तालीम, कारोबार और आम जिंदगी में तनकीदी सोच यानी क्रिटिकल थिंकिंग को फ़रोग देता है। वो खुद को स्टूडेंट ऑफ थिंकिंग कहते हैं, क्रिटिकल थिंकिंग, ना कि टीचर, क्योंकि वो समझते हैं कि सीखने का अमल कभी ख़त्म नहीं होता। एक बार जॉन शेफी यूनिवर्सिटी में क्लास ले रहे थे और एक स्टूडेंट ने इनकी किसी बात से इख्तलाफ किया। बाकी तलबा ने इसे खामोश करवाने की कोशिश की, लेकिन शेफी मुस्कुराए और बोले, अगर तुम मेरे दलाइल को तोड़ सकते हो तो शायद तुम मुझे कुछ सिखा दो। इसके बाद उन्होंने पूरी क्लास से कहा कि तनकीदी सोच का मतलब सिर्फ दूसरों को गलत साबित करना नहीं, बल्कि खुद को भी चैलेंज करना है। ये वाक़या आज भी उनके तलबा में मशहूर है, क्योंकि बहुत कम असातिज़ा अपने स्टूडेंट से खुले दिल से इख्तलाफ सुनने को तैयार होते हैं। शेफी की इस किताब को 3 मुख्तलिफ पब्लिशर्स ने यह कहकर पहले तो रद्द कर दिया कि यह किताब लोगों को सोचने पर मजबूर करती है, पढ़ने पर नहीं।
اور آخرکار ایک تعلیمی ادارے نے اس کتاب کو شائع کیا۔ آج یہی کتاب دنیا کی سب سے مشہور تنقیدی سوچ کی کتابوں میں شمار ہوتی ہے۔ یہ دونوں واقعات بتاتے ہیں کہ شیفی نہ صرف تنقیدی سوچ سکھاتے ہیں بلکہ خود بھی اس پر عمل کرتے ہیں۔ یہی ان کی اصل طاقت ہے۔ اب باقاعدہ طور پر بڑھتے ہیں کتاب کی جانب۔ دنیا آج تیز رفتار ہو چکی ہے، معلومات کی بھرمار، خبروں کی یلغار اور ہر طرف شور۔ ایسے میں ایک انسان کو سب سے پہلے جس چیز کی ضرورت ہوتی ہے وہ ہے سوچنے کی طاقت۔ لیکن سوال یہ ہے، کیا ہم واقعی سوچتے بھی ہیں یا صرف وہ دہراتے رہتے ہیں جو ہمیں سکھایا جاتا ہے؟ اسی فرق کو سمجھانے آتی ہے تھنکنگ کریٹیکلی۔ یہ کتاب ہمیں بتاتی ہے کہ تنقیدی سوچ یعنی کریٹیکل تھنکنگ صرف ایک تعلیمی اصطلاح نہیں بلکہ ایک ایسا طرز زندگی ہے جو ہر باشعور انسان کو اپنانا چاہیے۔ پہلا چیپٹر ہے واٹ از کریٹیکل تھنکنگ؟ تنقیدی سوچ کیا ہے؟ تنقیدی سوچ کا مطلب ہے اندھی تقلید سے انکار، سوالات کی جستجو اور دلیل سے فیصلہ کرنا۔ جان شیفی کہتے ہیں کریٹیکل تھنکنگ از ایکٹیو، پرپسفل اینڈ آرگنائزڈ تھنکنگ۔ تنقیدی سوچ ایک فعال، مقصدی اور منظم انداز فکر ہے۔ یہ سوچ خود کو چیلنج کرتی ہے، دوسروں کے نظریات کا احترام کرتی ہے، جذبات کو قابو میں رکھتی ہے اور سب سے بڑھ کر سچ کی تلاش کرتی ہے۔ اسلامی تعلیمات میں بھی یہی فلسفہ ہے۔ قرآن بار بار کہتا ہے کیا تم غور و فکر نہیں کرتے؟ تنقیدی سوچ ہی غور و فکر کی بنیاد ہے۔ دوسرا چیپٹر ہے اسٹرکچر آف تھاٹ، سوچ کی ساخت۔ جان شیفی ہماری سوچ کو ایک عمارت کی شکل میں بیان کرتے ہیں جس کے 6 ستون بنیادی ستون ہیں۔ نمبر 1، پرپس یا مقصد، ہم سوچ کیوں رہے ہیں۔ نمبر 2، پوائنٹ آف ویو یا نقطہ نظر، ہم کس زاویے سے دیکھ رہے ہیں۔ نمبر 3، انفارمیشن یا معلومات، ہمارے پاس کیا حقائق موجود ہیں۔ نمبر 4، ازمپشن یا مفروضے، ہم کیا بغیر سوچے مان رہے ہیں۔ نمبر 5، نتیجہ انفرنس، ہم کس نتیجے پر پہنچے ہیں۔ نمبر 6، امپلیکیشنز یا اثرات، اس سوچ کا اثر کیا ہوگا۔ اگر ان میں سے کوئی ایک بھی ستون کمزور ہو تو پوری سوچ کمزور ہو جاتی ہے۔ ایک باشعور انسان ان تمام پہلوؤں پر نظر رکھتا ہے۔ دوسرا چیپٹر ہے ایموشنز اینڈ تھنکنگ، جذبات اور سوچ۔ ہماری سوچ صرف دماغ سے نہیں دل سے بھی نکلتی ہے۔ ہم اپنے تجربات، جذبات، خوف، خوشی اور خواہشات کی بنیاد پر سوچتے ہیں۔ تنقیدی سوچ ہمیں یہ نہیں سکھاتی کہ جذبات کو دباؤ، بلکہ یہ سکھاتی ہے کہ جذبات کو پہچانو مگر ان کے غلام مت بنو۔ مثال کے طور پر اگر آپ کو کسی سے نفرت ہے تو اس کی اچھی بات بھی بری ہی لگے گی۔ اس کے برعکس اگر آپ کسی چیز کو چاہتے ہیں تو اس کی برائیاں بھی اچھی لگیں گی۔ یہی وہ مقام ہے جہاں تنقیدی سوچ جذبات کی لگام تھامتی ہے۔ اگلا چیپٹر ہے بیریئرز ٹو تھنکنگ، سوچنے کی رکاوٹیں۔ دنیا میں سب سے زیادہ خطرناک دشمن باہر کا نہیں اندر کا دشمن ہوتا ہے جو ہمیں سوچنے نہیں دیتا۔ شیفی نے ان رکاوٹوں کی واضح نشاندہی کی ہے۔ نمبر 1، ایگو سینٹرزم، صرف خود کو درست سمجھنا۔ نمبر 2، سوشیو سینٹرزم، اپنی جماعت، قوم یا مذہب کو ہمیشہ برتر جاننا۔ نمبر 3، وشفل تھنکنگ، خواہش پر مبنی سوچ، جو اچھا لگے بس وہی مان لینا۔ نمبر 4، بلائنڈ اوبیڈینس، اندھی تقلید، بغیر دلیل کسی بات پر چل پڑنا۔ نمبر 5، سنیپ ججمنٹس، فوری فیصلے، بغیر سوچے جلد بازی میں فیصلہ کرنا۔ تنقیدی سوچ ان رکاوٹوں سے ہمیں بچاتی ہے اور عقل کی روشنی دکھاتی ہے۔ اگلا چیپٹر ہے دی پرسوٹ آف ٹروتھ، سچ کی تلاش۔ اس کتاب کا مرکزی پیغام یہ ہے کہ سچ آسان نہیں ہوتا مگر ضروری ہوتا ہے۔ سچائی کی تلاش کے لیے ہمیں مختلف نظریات کو سننا، دلیلوں کو تولنا، ذاتی تعصبات کو چھوڑنا اور اگر ضرورت ہو تو اپنی رائے بدلنے کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ قرآن کی روشنی میں بھی علم اور تحقیق کو سچ تک پہنچنے کا ذریعہ کہا گیا ہے۔ علم والوں کی نشانی یہی ہے کہ وہ سیکھتے ہیں، سوچتے ہیں اور مانتے ہیں۔ اگلا چیپٹر ہے ایتھکس اینڈ فیئرنیس، اخلاقیات اور انصاف۔ تنقیدی سوچ صرف ذہن کی صفائی نہیں، دل کی صفائی بھی سکھاتی ہے۔ ایک باشعور انسان صرف اپنے فائدے کا نہیں سوچتا بلکہ دوسروں کی رائے کا بھی احترام کرتا ہے، دلائل کے ساتھ ساتھ اخلاق کو بھی اہمیت دیتا ہے اور یہ سوچتا ہے کہ اس کے خیالات دوسروں پر کیسے اثر ڈالیں گے۔ جان شیفی تنقیدی سوچ کو اخلاقی ذمہ داری بھی کہتے ہیں اور یہ بات اسلام کے عدل و انصاف کے اصولوں سے مکمل ہم آہنگ ہے۔
اگلا چیپٹر ہے اپلائنگ کریٹیکل تھنکنگ ان لائف۔ روزمرہ زندگی میں تنقیدی سوچ۔ تھنکنگ کریٹیکلی صرف تھیوری نہیں، یہ عملی کتاب ہے۔ شیفی بتاتے ہیں کہ تنقیدی سوچ کو ہم کہاں کہاں استعمال کر سکتے ہیں۔ مثلا تعلیم میں رٹا نہیں، فہم اور سمجھ۔ کیریئر میں صحیح فیصلے اور منطقی سوچ۔ رشتوں میں جذبات کا احترام اور غلط فہمیوں سے بچاؤ۔ سیاست میں سچ اور پروپیگنڈا میں فرق۔ مذہب میں ایمان کو عقل سے ہم آہنگ کرنا، اور سوشل میڈیا پر افواہوں کی شناخت اور سچ کی حمایت۔ یہ سوچ ہمیں ذہنی غلامی سے نکال کر فکری آزادی دیتی ہے۔ دوستو، تھنکنگ کریٹیکلی صرف ایک کتاب نہیں بلکہ زندگی بدلنے والی سوچ کا ہنر ہے۔ یہ ہمیں بتاتی ہے کہ سوال کرنا جرم نہیں، پہلا قدم ہے۔ سوچنا صرف ذہانت نہیں، ذمہ داری بھی ہے۔ تنقیدی سوچ وہ طاقت ہے جو ہمیں نہ صرف دوسروں سے بہتر بناتی ہے بلکہ اپنے آپ سے بھی بہتر بناتی ہے۔ اگر آج ہر نوجوان یہ کتاب پڑھ لے تو ایک نئی سوچ پیدا ہو سکتی ہے، ایک ایسی نسل جو صرف ماننے والی نہیں، سمجھنے والی ہو۔ تو کیا آپ تنقیدی سوچ کے لیے تیار ہیں، یا اب بھی صرف وہی مانیں گے جو آپ کو بتایا گیا؟ یاد رکھیں، آزاد دماغ ہی اصل مومن کا دماغ ہوتا ہے۔ اگر آپ کو آج کی سمری پسند آئی ہو تو مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور کمنٹس میں ضرور بتائیے گا کہ کیا آپ بھی کریٹیکل تھنکر ہیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک نئی کتابی بات کے ساتھ۔ تب تک سیکھیں، پڑھیں اور آگے بڑھیں۔ شکریہ۔